अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद शेख और आपको अपने चैनल पर वेलकम करता हूं। राहत इंदौरी इंडिया के एक शायर थे। वो मुसलमान थे और इंदौर के रहने वाले थे। उन्होंने एक दफ़ा एक नज़म लिखी जिसका उन्वान था वज़ीर आज़म चोर है। कुछ देर गुजरी तो उनके घर पर पुलिस आ गई। पुलिस उनको अरेस्ट ले करके थाने ले गई, जहां पर राहत इंदौरी ने पुलिस के आला हुकाम से कहा कि मैंने अपने वज़ीर आज़म को चोर नहीं कहा, बल्कि मैंने किसी और वज़ीर आज़म की बात की है। इसके जवाब में उस पुलिस अफसर ने तारीख़ी जवाब दिया। उसने जवाब दिया कि हमें पता है कि कौन सा वज़ीर आज़म चोर है। आजकल कुछ ऐसा ही मामला चल रहा है। आसमा शिराजी, जो कि एक सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन हैं, उन्होंने BBC पर एक कॉलम लिखा। मैं अमूमन आसमा शिराजी का कॉलम नहीं पढ़ता। मैं जावेद चौधरी, तलत हुसैन या फिर नजम सेठी का कॉलम पढ़ता हूँ, लेकिन इस कॉलम की इतनी धूम मची कि कॉलम मुझे भी पढ़ना पड़ा। मैंने एक दफ़ा कॉलम पढ़ा, उसमें उन्होंने कुछ जिन्नात का जिक्र किया था और कुछ हुकूमत की गवर्नेंस पर सवालात उठाए थे। लेकिन जो सबसे आखिर में उन्होंने लिखा कि अब आप जो मर्ज़ी कर लें, कबूतरों की कुर्बानी कर लें या जिन्नों की बलि चढ़ा दें या सुइयाँ चबो दें, ये मईशत दुरुस्त होने वाली नहीं, क्योंकि ये मईशत तब्दीली की मुतकाज़ी है और ये मईशत तब्दीली डिमांड कर रही है। उसके बाद उनकी ट्रोलिंग का एक लामतनाही सिलसिला शुरू हुआ, जो कि अभी तक जारी है। पहले हुकूमती तर्जुमानों, वज़ीरों और मुशीरों ने उनकी ट्वीट कोट करके उनको बुरा भला कहा, उनके किरदार पर सवालात उठाए, उनको लिफाफा जर्नलिस्ट करार दिया। जबकि उसके बाद शहबाज गिल ने बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उनके करैक्टर पर, उनकी हुब्बुल वतनी पर सवालात उठाए, बल्कि उन्होंने उनके एक हज का भी जिक्र किया। मुझे ये वीलॉग करने में 2-3 दिन लगे हैं। इसकी वजह यह है कि मैं रिसर्च कर रहा था कि आसमा शिराजी के मुतल्लिक जो ये कहा जाता है कि उन्होंने सरकारी खर्चे पर हज किया, उसमें कितनी सदाकत है। मैंने जब रिसर्च की तो मुझे पता चला कि आसमा शिराजी ने वो हज अपने पैसों से किया था और उसका रिकॉर्ड अभी भी वजारत हज में मौजूद है। अगर ये हुकूमती तर्जुमान सच्चे हैं तो वहाँ से रिकॉर्ड निकाल कर लोगों को दिखाएं कि आसमा शिराजी ने सरकारी खर्चे पर हज किया था। बहरहाल अभी ये मौजूद सुखन नहीं है। मौजूद सुखन है वो कॉलम जो आसमा शिराजी ने तहरीर किया। उस कॉलम में उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया, लेकिन ये कॉलम लिखते ही सोशल मीडिया पर बदतमीज़ी का तूफ़ान शुरू हो गया, जो कि अभी तक जारी है। इसमें वज़ीर आज़म की अहलिया को कहा जा रहा है कि आसमा शिराजी ने उनके मुतल्लिक ये कॉलम तहरीर किया है। जब आसमा शिराजी ने किसी का नाम नहीं लिया तो ये हुकूमती मुशीर और वज़ीर क्यों ख़तून अव्वल को इसमें ड्रैग कर रहे हैं। सच कहते हैं कि नादान दुश्मन से दाना दोस्त बेहतर होता है नादान दुश्मन से। ये नादान दुश्मन बग़ैर किसी वजह के ख़तून अव्वल को इसमें ड्रैग कर रहे हैं। ख़तून अव्वल एक अच्छी शोहरत की खातून है, अगर एक दीनदार खातून है। अगर वह दीनदार ना भी होता भी वो खातून अव्वल हैं, उनका एहतराम किया जाना चाहिए। लेकिन शहबाज गिल ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हमने आज तक किसी के भी ज़ाती किरदार पर तनकीद नहीं की, जबकि ये बात दुरुस्त नहीं है। शेख रशीद, आमिर लियाकत हुसैन और ख़ुद प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कुलसूम नवाज़ की बीमारी पर सवालात उठा चुके हैं, तरह तरह के बयानात दे चुके हैं। नईम उल हक ने तो उनकी बीमारी को ढोंग तक कह दिया था, और अब शहबाज गिल कह रहे हैं कि हमने कभी ज़ातियात की सियासत नहीं की। मैं आपको एक बात बताता चलूँ कि जो ये बेसरोपा प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते हैं, ये इमरान खान के ख़िलाफ़ FIR कटवा रहे हैं। आप देखें, अब शहबाज गिल अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे थे कि हमें रिकॉर्ड मिला है कि आसमा शिराजी की मरीम नवाज़ से मुतअद्दिद दफ़ा गुफ्तगू हुई है। इसका क्या मतलब दिया जाए कि हुकूमत सियासतदानों के फ़ोन टैप कर रही है? अगर ऐसा है तो ये इमरान खान के ख़िलाफ़ एक FIR है। इमरान खान हमेशा इक़्तिदार में नहीं रहेगा। इनके इक़्तिदार का वैसे भी 1.5 साल रह गया है, लेकिन जो हालात चल रहे हैं कोई पता नहीं कि ये कितने महीने निकालते हैं। 1 महीना निकालते हैं या 2 महीने निकालते हैं, क्योंकि इनकी ताकत के ऐवानों के साथ बिगड़ चुकी है। अब देखना ये होगा कि इमरान खान कब तक सरवाइव करते हैं। उम्मीद है कि अब ये सिलसिला बंद होगा, लेकिन आज भी शहबाज गिल ने ट्वीट किया है कि मुझे पता चला है कि प्रेस क्लब्स ने
میری داخلے پر پابندی عائد کر دی ہے تو میں اسما شیرازی سے معذرت کرنے کو تیار ہوں، لیکن پہلے وہ ثبوت دیں۔ اب بندہ شہباز گل سے پوچھے کہ وہ کس چیز کا ثبوت دیں آپ کو۔ انہوں نے کوئی خبر بریک نہیں کی، نہ ہی انہوں نے کالم میں کسی کا نام لیا ہے۔ کالم جو ہوتا ہے وہ صحافی کے اپنے ذاتی خیالات ہوتے ہیں، اور یہ کالم بی بی سی پر پبلش ہوا ہے۔ اگر اس میں کوئی ایسی بات ہوتی تو اس کو بی بی سی ہرگز پبلش نہیں کرتا، لیکن یہ کالم وہاں پبلش ہوا ہے، اور میں 2 دفعہ کالم پڑھا ہے، اس میں مجھے تو کسی کا بھی نام لینے کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ آپ شہباز گل کس چیز کا ثبوت مانگ رہے ہیں یہ وہی بتا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ دیگر خبروں میں ڈاکٹر شاہد مسعود نے نجم سیٹھی سے معذرت کر لی ہے۔ ڈاکٹر شاہد مسعود نے فروری 2014 میں الزام عائد کیا تھا کہ نجم سیٹھی نے پنجاب میں 35 پنکچر لگائے ہیں۔ اس کے بعد اس خبر کو عمران خان نے ٹیک اپ کیا، اور انہوں نے اپنے ہر جلسے میں اس کا ذکر کرنا ضروری سمجھا۔ اس کے بعد اسلام آباد میں کیڈی چوک میں 126 دن کا دھرنا دیا گیا۔ چائنا کے صدر نے پاکستان کا وزٹ کرنا تھا، وہ وزٹ کینسل ہوا۔ 126 دن تک دارالحکومت کے لوگ یرغمال مال بنے رہے۔ 4 حلقوں کا عمران خان نے مطالبہ کیا تھا کہ یہاں پہ دوبارہ ریکاؤنٹنگ کی جائے یا ان کو آڈٹ کیا جائے۔ 3 حلقوں کا آڈٹ کیا گیا اور تینوں میں نون لیگ جیت گئی۔ اس کے علاوہ جو کمیشن بنا تھا اس نے بھی 35 پنکچر کی سٹوری کو لغو اور بے بنیاد قرار دے دیا تھا۔ لیکن آج ڈاکٹر شاہد مسعود، جن کا کہ ماضی کا ریکارڈ بھی ہے کہ وہ بے سروپا خبریں دینے میں ید طولہ رکھتے ہیں، انہوں نے سادہ سمو بنا کر نجم سیٹھی سے معذرت کر لی، لیکن انہوں نے نہیں سوچا کہ پاکستانی معیشت کو اس میں کتنا نقصان پہنچا، کتنے دن تک پاکستان کے دارالحکومت میں کاروبار زندگی معطل رہے، لیکن وہ اپنے ہی اس میں لگے رہے، اور اب وہ کہہ رہے ہیں کہ میرا سورس کہیں بھاگ گیا تھا، اس لیے میں جو ہے وہ اس سٹوری کو ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ اس کے علاوہ دیگر خبریں یہ ہیں کہ تحریک لبیک پاکستان نے اسلام آباد کی طرف مارچ شروع کر دیا ہے۔ انہوں نے لاہور میں 2 دن پہلے احتجاج شروع کیا تھا، اب وہ اسلام آباد کی طرف مارچ کر رہے ہیں۔ تحریک لبیک سچی ہے یا جھوٹی، اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا، یا یہ کن لوگوں کے اشاروں پر یہ پاکستان میں اس طرح کی حرکات کریں، اس کا فیصلہ تو وقت ہی کرے گا۔ لیکن اگر ان کے رہنما سعد رضوی کو رہا کرنے کے آرڈرز جاری ہو چکے ہیں تو اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے، اور حکومت کو چاہیے کہ ان کے ساتھ بات چیت کریں۔ لیکن دوسری طرف خبریں یہ ہیں کہ شیخ رشید، جو کہ پاکستان کے وزیر داخلہ ہیں، اس کرٹیکل سچویشن میں وہ دبئی چلے گئے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں وہاں جا کر میچ دیکھوں گا۔ ملک میں افراتفری پھیلی ہوئی ہے، لا اینڈ آرڈر کی صورتحال درپیش ہے، لیکن ملک کا وزیر داخلہ دبئی چلا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو وزیر اعظم کے مذہبی امور کے مشیر ہیں طاہر اشرفی، وہ بھی سعودیہ چلے گئے ہیں، اور وزیر اعظم خود سعودیہ کا دورہ کرنے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم چلے براہ راست ان معاملات میں ملوث نہیں ہوتے، ان میں شریک نہیں ہوتے، ان کا دورہ کرنا تو جو سمجھ آتا ہے، لیکن ملک کے وزیر داخلہ کا اس نازک صورتحال میں ملک چھوڑ کر دبئی چلے جانا اور وہاں جا کر میچ دیکھنا، وہ بھی جو 24 تاریخ کو کھیلا جائے گا، اس کو دیکھنا کس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ پاکستان میں فی الحال کوئی گورننس نہیں ہے، نہ کوئی اچھی گورننس ہے، نہ ہی کوئی اچھے لیڈر ہیں۔ دوسری طرف گورنر اسٹیٹ بینک نے برطانیہ میں جا کر انتہائی تاریخی بیان دیا ہے۔ پہلے جب یہ بیان شوکت یوسف زئی نے دیا تھا تو سمجھ میں بھی آتا تھا کہ چلیں انہیں اپنی کانسٹیٹوئنسی کو خوش کرنا ہوتا ہے، اپنے چاہنے والوں کو، اپنے ووٹ دینے والوں کو خوش کرنا ہوتا ہے، ان کی بات کسی حد تک جسٹیفائڈ تھی۔ لیکن گورنر اسٹیٹ بینک، ماضی میں جب بھی ہم نے گورنر اسٹیٹ بینک کی اسٹیٹمنٹس دیکھیں تو وہ یہی بتا رہے ہوتے ہیں کہ مانیٹری پالیسی کیا ہوگی، ملک میں شرح سود کیا ہوگی، مہنگائی کو کس طرح کنٹرول کیا جائے گا، حکومتی اقدامات کیا ہوں گے۔ لیکن اس طرح کے مسخرے پن کا مظاہرہ پہلے کبھی کسی گورنر اسٹیٹ بینک نے نہیں کیا۔ گورنر اسٹیٹ بینک نے برطانیہ میں جا کر فرمایا کہ پاکستان میں ڈالر مہنگا ہونے سے اوورسیز پاکستانیوں کو بہت فائدہ پہنچا ہے، یعنی کہ جو 90 لاکھ اوورسیز پاکستانی ہیں وہ جب اپنے پیسے پاکستان بھیجتے ہیں تو لوگوں کو اس سے زیادہ پاکستانی روپے ملتے ہیں، یعنی کہ
ایکسچینج ریٹ ان کو زیادہ ملتا ہے۔ کتنی مضحکہ خیز بات ہے یہ۔ اب یہ 90 لاکھ کا فگر بھی یہ پتہ نہیں کہاں سے کوٹ کرتے ہیں، مجھے تو اس پر بھی شک ہے، لیکن اس کو چھوڑیں۔ اگر 90 لاکھ پاکستانیوں کے لیے آپ قانون سازی کر رہے ہیں، 90 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں کی وجہ سے آپ ڈالر کو اوپر لے کے جا رہے ہیں، تو پھر پاکستان کی معیشت کا اللہ ہی حافظ ہے۔ اب دیکھیں کس قدر مضحکہ خیز طریقے سے ملک چلایا جا رہا ہے، یعنی کہ سنجیدہ جو پوسٹ ہوتی ہیں، جو سنجیدہ اسامیاں ہوتی ہیں، جو سنجیدہ لوگ ہوتے ہیں، جن کا مقصد صرف پروفیشنلزم کے ذریعے اپنے خیالات کا اظہار کرنا ہوتا ہے، وہ بھی لوگوں کو خوش کرنے کے لیے اس طرح کی بیان بازی کر رہے ہیں۔ خبریں یہ بھی ہیں کہ وہاں سے جو دیگر جماعتوں کے لوگ تھے، جو دیگر جماعتوں کے حامی لوگ تھے، یہ جو نیوٹرل صحافی تھے، ان کو ہٹا دیا گیا تھا اور ان کی جگہ صرف پی ٹی آئی کے ورکرز کو ہی اس تقریب میں مدعو کیا گیا تھا، جس میں گورنر اسٹیٹ بینک نے بڑے کمال جناب مہارت سے فرمایا کہ جب ڈالر اوپر جاتا ہے تو اس کا فائدہ اوورسیز پاکستانیوں کو پہنچتا ہے۔ امید ہے پاکستان میں سینٹی پریویل کرے گی اور پاکستان پروفیشنلزم کی طرف جائے گا۔ ملتے ہیں آپ سے نیکسٹ ویلاگ میں۔